زیگورات آتش اشتار پر خدا کے عذاب کو نازل ہوئے پانچ سال گزر گئے اور پانچ سال بیت گئے خرم فدان پر خدا کی نعمتوں کے دروازوں کو کھلے ہوئے یعقوب نبی اور ان کی پسندیدہ بیوی یوسف کی ماں دوسرے بچے کی آمد کے منتظر ہیں۔ یوسف۔ جی ماں۔ آج ہم بابا کے ساتھ صحرا جائیں گے۔ ٹھیک ہے ماں، بڑا مزہ آئے گا، چلیں گے۔ جب تک یعقوب سے کوئی اولاد نہیں تھی تب ان کی اتنی پسندیدہ تھی، اب تو کہنے ہی کیا۔ چلو، میں اور زلفا تو کنیزے ہیں، اس لیے یعقوب نبی کے ساتھ سیر و تفریح کا سوچ بھی نہیں سکتے، لیکن تمہاری ماں کیوں نہیں جاتی؟ شاید مصروف ہوں یا سیرا میں گھومنے کا شوق ہی نہ ہو، مجھے کیا پتا۔ یا پھر تمہارا باپ راہیل کے علاوہ کسی کو پسند ہی نہیں کرتا۔ پندرہ سال پہلے ہماری پہلی ملاقات اسی کنویں کے پاس ہوئی تھی۔ ہاں، اور مجھے اسی روز پتا چلا تھا کہ آپ میرے پھوپھی زاد ہیں۔ ہاں، اور مجھے پتا چلا تھا کہ تم میری ماموں زاد ہو۔ ہماری ایک دوسرے سے محبت اسی روز سے ہے۔ میرے بابا اسحاق اور ماں رفقہ نے مجھے تمہاری طرف بھیجا۔ چلیں، بچے چلے گئے۔ جب میرے بابا لابان کو پتہ چلا کہ تم مجھ سے شادی کے خواہاں ہو تو انہوں نے 7 سال تک بھیڑیں چرانا میرا مہر قرار دیا۔ اور میں نے قبول کر لیا، لیکن پھر 7 سال بعد لابان نے تمہاری بہن لیا سے میری شادی کرا دی۔ کوئی چارہ بھی تو نہ تھا، فدان کے خطے میں چھوٹی بہن کی شادی بڑی بہن سے پہلے نہیں کرتے۔ 7 سال مزید تمہاری خاطر چرواہا بننا پسند کیا۔ لابان جانتے نہ تھے کہ اگر وہ مجھ سے 70 سال کے لیے بھی کہتے تو بھی میں قبول کر لیتا۔ اور یہ 7 سال کتنی جلدی گزر گئے۔ ہاں، میرا ارادہ ہے کہ جلدی اپنے آبائی گھر کا نام لو۔ کہیں ایسا نہ ہو یہ آپس میں لڑ بیٹھے۔ پریشان مت ہو، یہ لوگ زور آزمائی کر رہے ہیں، انہیں لگتا ہے کہ جو باقی سب میں زیادہ طاقتور ہوگا وہی میرے جانشین ہوگا۔